अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू लेट्स कुक टुगेदर कुड़ियों में। उम्मीद है कि आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे और हम सब भी खैरियत से हैं। हम गए थे यूके, लंदन, कह लें कि कोई 15-16 दिन के लिए सिर्फ। और क्योंकि हमारी फैमिली वहाँ पे है तो हम उनको विज़िट करने गए थे। और ये जो टूर था हमारा 11 साल के बाद था। हम 11 साल पहले गए थे यूके और उसके बाद हम नहीं गए। तो इस बार हमने सोचा कि हम जाके ज़रा अपनी फैमिली को मिल के आते हैं। बहुत साल हो गए हैं, बहुत देर हो गई है। तो हम यूके पहुंच गए थे और हमें पहुंचे हुए तकरीबन 4 से 5 दिन हो गए थे। उसके बाद हमने सोचा कि अब हमें बाहर फिरना चाहिए, हमें देखना चाहिए। और आज हमने डिसाइड किया कि हम सिटी जाते हैं। और ये हम सिटी जा रहे हैं और ये हम आपको लंदन दिखा रहे हैं। लंदन के घर बड़े खूबसूरत हैं, छोटे छोटे हैं मगर बड़े खूबसूरत हैं। और हर टाइम आपको लंदन की सड़कों पे लोग नज़र आएंगे। ये सबसे प्यारी बात है कि आपका दिल लगा रहता है, आप बोर नहीं होते। हर तरफ आपको इंडियन, पाकिस्तानी, डिफरेंट कंट्रीज़ के लोग नज़र आते रहते हैं। तो आपका दिल ना भरा रहता है, आपको ये नहीं लगता कि आप पाकिस्तान से दूर आ गए हैं या आप बहुत उदास हो जाएंगे, ऐसा कोई नहीं है। और खाने पीने की हर चीज़ आपको मिल जाती है पाकिस्तानी। और जब हम पाकिस्तान से आते हैं तो हमें बाहर के घर बिल्कुल अजीब से लगते हैं। जैसे हम अगर अमेरिका आते हैं पाकिस्तान से तो घरों के बाहर दीवारें नहीं हैं, दरवाजे नहीं हैं। एक अजीब सा लगता है कि आपने सिर्फ अंदर अंदर ही रहना है, आपके पास सहन नहीं है, चारपाइयाँ नहीं है। तो कैसे लोग सरवाइव करते होंगे। लेकिन फिर जब आहिस्ता आहिस्ता आप रहने लग जाते हैं, यूज्ड टू हो जाते हैं, तो आपको चीज़ें सही लगने लगती हैं, इतना फ़र्क नहीं लगता। लेकिन दिलों में ना कुछ कमी सी रह जाती है। तो ऐसा ही हाल होता है जब आप एक कंट्री से दूसरे कंट्री जाते हैं तो उसकी चीज़ें एकदम आपको सही नहीं लगती। लेकिन जब आप थोड़े दिन रह लेते हैं ना तो आपको सब चीज़ें आप अडॉप्ट करने लग जाते हैं। जैसे कि वो एक स्मेल का कुछ होता है कि आपको थोड़ी देर तो आती रहती है, फिर आप उसके यूज्ड टू हो जाते हैं, तो आप कहते हैं कम हो गई है। हालांकि वो कम नहीं होती है, आप यूज्ड टू हो जाते हैं उसके। तो बिल्कुल ऐसे ही ये है कि हम लंदन गए तो हमें हर चीज़ डिफरेंट लग रही थी। घर और तरह के लग रहे थे, गलियाँ, सड़कें, फिर गाड़ियाँ, क्योंकि दूसरी साइड पे उनके स्टीयरिंग है तो वो हमें वो भी एक लग रहा था कि डिफरेंट है। फिर छोटी सड़कों के ऊपर एक बड़ी बड़ी गाड़ियाँ चलनी, जैसे कि वो डबल बसें हैं और उनका एक टर्न लेने, वो मुझे बहुत, मेरे दिल को कुछ होता था कि ड्राइवरों को सलूट है जैसे वो गाड़ियाँ चलाते हैं वहाँ पे। माशाल्लाह बड़ी अच्छी चलाते हैं। और इतनी तंग जगह पे गाड़ियाँ चलानी बहुत बड़ी बात है। हमारे पास तो इतनी खुली खुली सड़कें हैं तो फिर भी हमें डर लग रहा होता है कि, लेकिन वहाँ पे गाड़ी चलाना, मैं कहती हूँ पाकिस्तान में गाड़ी चलाने के बराबर है। इस तरह का लगता है लंदन ना। और आज हम गए थे सिटी घूमने और ये टूटिंग है, ये उनका एक एरिया है जहाँ पे देसी शॉप्स हैं और पाकिस्तानी, इंडियन, बांग्लादेशी, हर कंट्री की आपको वहाँ पे शॉप्स नज़र आएंगी। तो ये बाहर उन्होंने चीज़ें लगाई हुई हैं जैसे पाकिस्तान में लगाते थे। किसी ने मैंगोज़ रखे हुए थे, पता है मैंगो का सीज़न है तो हर तरफ हर दुकान पे आपको मैंगोज़ ही ज़्यादा नज़र आएंगे। और यहाँ पे सारे फ्रूट्स जो हैं उनका टेस्ट बिल्कुल पाकिस्तानी फ्रूट्स के जैसा है, बहुत ज़बरदस्त। दिल करता है कि ये चीज़ें खाएं ना, बिल्कुल लगता है कि ऑर्गेनिक है चीज़ें। हर चीज़ का टेस्ट डिफरेंट। और हमारे पास यूएसए में हर चीज़ का टेस्ट जो है बिल्कुल फेक है, डिफरेंट है ऑनेस्टली। वो वैसा नहीं है जैसी खुराक होती है। तो हमें तो बहुत अच्छा लगा वहाँ का खाना, यूके का। फिर यूँ गलियों में फिरना, रात के टाइम भी आप आराम से फिर सकते हैं, कोई क्राइम इतना नहीं है। हमारे पास तो रात में ही बहुत क्राइम हो जाता है। अकेले जाना थोड़ा सा, कुछ इलाके ऐसे होते हैं जिनमें जाना मुश्किल होता है, बल्कि जा नहीं सकते। तो ये रात का टाइम था और हम फिर रहे थे, फिर हमने सोचा हम कुछ खाना खा लें। वहाँ पे होटल थे, पाकिस्तानी होटल भी थे और एक पाकिस्तानी होटल है दावत, हम वहाँ पे किए खाना खाने। वो पेशावर के लोग हैं, पेशावर का होटल है और बड़ा अच्छा उनका इंतज़ाम था। थोड़ा सा हमें जाके वेट करना पड़ा लेकिन बारी आ गई। तो ये चाय वाला भी था, इसकी भी एक शॉप है वहाँ पे। अब ये नहीं मुझे एग्जैक्टली पता कि ये चाय वाला ही इनकी ही शॉप है, इनको पैसे जा रहे हैं या किसी और ने इनका नाम यूज़ किया है, आई हैव नो आइडिया। हम नहीं गए थे यहाँ पे, हमारे पास टाइम नहीं था। लेकिन मुझे इनकी शॉप ये चाय वाले की बहुत अच्छी लगी। दूर से ही देखी थी हमने और काफ़ी अच्छी सेट की हुई है, काफ़ी अच्छा सेटअप है इनका।
اس کے بعد ایک واک بہت زیادہ ہے اور میرے بچے تو 2 منٹ بعد تھک جاتے تھے، ان کو اٹھانا پڑتا تھا۔ یہ بھی ہمارے لیے ایک بڑا مشکل ہو رہا تھا کہ اپنے بچوں کو اٹھانا ہے، کیونکہ ہمارے بچے بڑے ہیں ماشاءاللہ سے، لیکن پھر بھی ان کو اٹھانا پڑ رہا ہے۔ او مائی گاش، وہ ایک ڈفرینٹ سین تھا۔ میں ان کی اسٹرولر لے کے نہیں گئی تھی کہ اب بڑے بچے ہیں، اب اسٹرولر میں 5 سال کا بچہ تو نہیں بیٹھتا، ٹھیک نہیں لگتا، واک کر سکتا ہے آرام سے، لیکن وہ تو ایسے وہ کہ مائی لیگز آر بروکن، تو مجھے اٹھا لیں جی، میری ٹانگیں ٹوٹ گئی ہیں تو مجھے اٹھا لیں۔ ہر جگہ پہ وہ یہی بول رہا تھا، تو پھر اس کو اٹھا کے، اور پھر کیونکہ رات ہو گئی تھی، اس کے سونے کا ٹائم ہو رہا تھا، تو پھر اس لیے بھی وہ تھوڑا زیادہ تنگ کر رہا تھا۔ جب بھی تھوڑی سی واک کرنی ہوتی تھی تو مجھے تھوڑی سی نا ایسے لگتا ہے کہ بس میں تو مر گئی، واک کرنی پڑی، اور گاڑیاں دور کھڑی کرنی ہوتی ہیں اسٹور کے آگے، آپ گاڑی نہیں کھڑی کر سکتے، اور پھر اس کے بعد آپ کو واک کر کے آنا پڑتا ہے۔ کوئی بھی جگہ ہے لندن میں، کسی بھی جگہ، کیونکہ یہ ایک مین سٹی ہے جہاں پہ پوری دنیا سے لوگ آ رہے ہوتے ہیں، اور پھر یہ ایک ایسا سٹی ہے جہاں پہ آپ کو بہت سارے لوگ ملیں گے، پوری دنیا کے لوگ ملیں گے، اور پھر انہوں نے بہت ساری جگہوں پہ گاڑیاں لانی بھی منع کی ہوئی ہیں کہ وہاں پہ نہیں لے کے آتے، تو دور دور پارک کر کے آپ نے آنا ہے، واک کرتے ہی لوگ نظر آئیں گے آپ کو نا۔ تو یہ جو ہوٹل تھا یہ تھا دعوت ہوٹل، اور یہاں پہ ہمیں ویٹ کرنا پڑا تھوڑا سا۔ جگہ تو تھی تھوڑی تھی، وہاں پہ ہم زیادہ لوگ تھے، 2 فیملیز تھے، تو ہم پورے نہیں آ سکتے تھے، اس لیے وہ ویٹ کر رہے تھے کہ ہمیں کوئی بڑا ٹیبل مل جائے جس پہ ہماری ساری فیملی پوری آ سکے۔ تو یہاں پہ ہم نے بہت مزے کے کھانے کھائے ہیں، پاکستانی کھانے، جو کہ ہمیں تو بہت پسند ہے پاکستانی کھانے، لیکن ہمارے بچوں کو تھوڑے اسپائسی لگتے ہیں، مگر ونس ان وائل ہم ان کو ضرور کھلاتے ہیں پاکستانی کھانا، کہ ایک یاد ہوتی ہے۔ جیسے میرے گھر میں تو پکتا ہے، لیکن میری سسٹر کے گھر میں بالکل نہیں پکتا، وہ لوگ سارا باہر کے کھانا کھاتے ہیں۔ ان کو ہماری وجہ سے روٹی بنانی پڑی، کیونکہ میرے بچے روٹی کھاتے ہیں، تو تھوڑا ان کے لیے مشکل تھا، کیونکہ روٹی بنانی تھوڑی مشکل ہوتی ہے، اور پھر اس کی چیزیں ساری، مطلب جب آپ ایک چیز چھوڑ دیتے ہیں تو وہ پھر دوبارہ سے کرنی ایوری ادر ڈے، ایوری ڈے، مطلب تھوڑا سا ہوتا ہے، کام زیادہ ہوتا ہے، آپ کو پتہ ہے روٹی بنانے کا کام زیادہ ہوتا ہے، آٹا گوندیں پھر روٹی بنائیں، تو تھوڑا سا کام ان کا بھی زیادہ ہو گیا تھا ہماری وجہ سے۔ اور یہاں ہم بیٹھ گئے ہیں ڈبل بس میں، اور یہ بہت زبردست بس ہے، اور ہم اس کے ٹاپ فلور پہ کہنا چاہیے یا سیکنڈ منزل پہ کہنا چاہیے، وہاں پہ بیٹھے تھے کیونکہ ہمیں بہت شوق تھا، لیکن جیسے ہی ٹرن آتا تھا اور آگے سے بھی ڈبل بس آ رہی ہوتی تو بس میں کہتی تھی بس آج جے پچ کے گھر پہنچ گئے نا پھر بڑی گل ہے، بہت ڈر لگتا تھا۔ ایسے وہ چھوٹی چھوٹی سڑک پہ ٹرنز کر رہے ہیں، بہت میں کہتی ہوں سلوٹ ہے۔ بچے بہت خوش تھے اس بس میں بیٹھ کے، اور ہم لوگ بھی بہت خوش تھے، کیونکہ میرے بچے پہلی دفعہ کسی بس میں بیٹھے ہیں، یہ کبھی بھی بس پہ نہیں بیٹھے، اور یہ ان کا پہلا سفر تھا جو ہم بس پہ بیٹھ کے سٹی جا رہے تھے۔ سٹی میں بس میں جانے کا یہ بھی ایک ریزن تھا کہ وہاں پہ گاڑیاں الاؤ نہیں ہیں، آپ دور کہیں پارک کر کے واک کر کے آئیں گے تو بس جو ہے وہ مین سٹی کے اندر جاتی ہے اور آپ کو مین سٹی میں اتار دیتی ہے، اور پھر آپ گھوم پھر سکتے ہیں اور بعد میں بس لے کے گھر آتے ہیں سیدھے۔ اور ہم نے صرف 2 بسیں چینج کی ہیں اور وہاں تک پہنچ کے، اور بس یہ کوئی نہیں ہے کہ آپ نے بہت زیادہ ویٹ کرنا ہے، بس ہر 3 منٹ میں 2 منٹ میں بس آ رہی ہوتی ہے، آپ کو زیادہ ویٹ نہیں کرنا پڑتا۔ یہ بسوں کا سلسلہ جو لندن میں یہ بہت اچھا ہے، اور یہ مجھے بہت اچھا لگا ہے کہ آپ کو گاڑی رکھنے کی ضرورت ہی نہیں ہے، آرام سے بسوں پہ آپ ہر جگہ جا سکتے ہیں، اور کوئی بہت مہنگا نہیں ہے، یہ بہت سستا ہے یہ کام، اور ایزی بھی ہے کافی، یہ نہیں ہے کہ آپ کو بہت ویٹ کرنا۔ ہمارے پاس تو 20 سے 25 منٹ ایگزیکٹ آپ نے ویٹ کرنا ہی کرنا ہے، اس کے بعد بھی بس لیٹ ہو جائے تو ہو جائے۔ ہمارے پاس بسیں بالکل نہیں ہیں، بہت کم ہیں، لوگ بسوں پہ سفر کم کرتے ہیں۔ شکاگو میں بہت زیادہ ہیں یا پھر نیو یارک میں ہیں بسیں، لیکن وہی ویٹ ہمارے پاس کافی زیادہ، جیسے لندن میں ہے نا ویٹنگ ہے ہی نہیں ہے بالکل، وہ چیز نہیں ہے ہمارے پاس۔ تو یہ مجھے بس کا بہت ایک ڈفرینٹ چیز لگی، جو کہ میں تھوڑا بھول گئی تھی 11 سال پہلے، بہت ایک عرصہ ہوتا ہے۔ تو گھر بھی لندن کے چھوٹے ہیں مگر باہر دیواریں بنی ہوئی ہیں، چھوٹے چھوٹے گیٹ لگے ہوئے ہیں، یہ چیز بھی ہمارے لیے ایک ڈفرینٹ تھی کہ ہر گھر کے آگے چھوٹی سی دیوار ہے اور دروازہ ہے، یہ مجھے بہت پسند آیا، بے شک وہ چھوٹی دیواریں کیوں نہ ہو، چھوٹا دروازہ کیوں نہ، بٹ ہے تو اچھا لگا۔ آپ ساری شاپس دیکھ سکتے ہیں، اوپر سے لوگ دیکھ سکتے ہیں، دیکھیں
آپ کو لندن دیکھ کے کیسا لگا مجھے اس ویڈیو میں ضرور بتائیے گا. جہاں جہاں میں گئی ہوں میں آپ سب کو سب چیزیں دکھاؤں گی. اس کے بعد جو ویڈیو آئے گی اس میں آپ کو لندن سٹی کا ٹور کراؤں گی. آپ سب اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. گرمی بہت ہے, تھوڑا ہیٹ سے بچ کے رہیں, اپنے بچوں کو بچا کے رکھیں. تو نیکسٹ ولاگ میں انشاءاللہ ہم ملتے ہیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.